رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب يحزرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى ولعنة الدائمة الباقية على اعدائهم اجمعين من الان الى قيام يوم الدين اما بعد قال الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم الم اعهد اليكم يا بني ادم الله تعبد الشيطان انه لكم عدو مبين جیسا کہ ساتھ میں آپ لوگوں کی آواز بھی آئی آیت پڑھنے میں حد اقل یہ آیت ترجمے کے ساتھ یاد ہو جائے تو انشاءاللہ زندگی کے لیے بہت مفید ثابت ہوگی۔ قرآن مجید کی آیت شریفہ جس میں ارشاد رب العزت ہو رہا ہے الم آحد الیکم یا بنی آدم، اے اولاد آدم کیا تم سے اس بات کا عہد نہیں لیا گیا تھا، اللہ تعبد الشیطان کہ تم شیطان کی عبادت نہیں کرو گے، کیوں؟ انہو لکم عدو مبین، اس لیے کہ وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے۔ اس آیت شریفہ کے ذمن میں شیطانی حربے اور ان کی پہچان کے عنوان سے جس گفتگو کا آغاز ہوا تھا وہ آج اپنے ساتویں اور آخری مرحلے میں۔ اب تک کی جو گفتگو ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہے ایک ہلکی سی نظر اس پہ ڈالتے ہیں، جس میں ہم نے آپ کے سامنے بتایا کہ خود شیطان کیا ہے، کسے کہتے ہیں، دشمن کسے کہتے ہیں، کون لوگ، کس طرح کے لوگ دشمن ہو سکتے ہیں، انٹرنل دشمن، ایکسٹرنل دشمن، شیطان کو پہچاننا کیوں ضروری ہے، شیطان یا دشمن کے اہداف اور مقاصد کیا، ہماری وہ کون سی کمزوریاں ہیں کہ جو شیطان کو سپورٹ کرتی ہیں، شیطان کے کام میں اس کی مدد کرتی ہیں، شیطان کے کام کا طریقہ کیا ہے، کن کن جگہوں پہ آ کے شیطان ٹارگیٹ کرتا ہے، ہمارے عقیدوں کو کمزور کرتا ہے، ہمارے درمیان اختلاف ڈالتا ہے اور ہمارے درمیان فکری انحراف پیدا کرتا ہے، فکر کے اعتبار سے ہم کو بہکاتا ہے، موڑ دیتا ہے۔ یہ وہ اہم شیطان کے حربے ہیں۔ پھر اس کے بعد کہ ان ساری چیزوں کو عملی صورت اور عملی شکل دینے کے لیے وہ کون افراد ہیں کہ جو بظاہر شیطان کے نمائندے ہیں ہمارے بیچ میں، اصل خود شیطان کا آنا تو بہرحال وہ جسم کی شکل میں نہیں آئے گا، ہم میں سے ہی کسی کو پکڑ کے اس کے اوپر قبضہ کرتا ہے اور پھر اس کے تھرو اپنی بات کو پہنچاتا ہے۔ اس میں ایک طولانی فہرست ہے لیکن چونکہ کل ہم یہاں پہ پہنچے ہیں لہٰذا صرف ایک پوائنٹ پہ گفتگو ہو چکی ہے، وہ ہے یہود، کہ جن کے لیے قرآن مجید نے صاف کہا اور ہم سامنے دیکھ رہے ہیں کہ زیونزم ہمارے ساتھ کیا کر رہا ہے۔ چونکہ سلسلے کی آج آخری گفتگو ہے لہٰذا اپنی بات کی جم بندی کر کے نتیجہ آپ کے حوالے کرنا، اور آج کی گفتگو مختصر بھی ہوگی اور سوال جواب بھی نہیں ہوں گے کیونکہ آج پریزنٹیشن ہے۔ کل کا دن بہت بڑا دن ہے عالم اسلام کا، یوم قدس ہے، ہمیں نہیں بھولنا چاہیے اس دن کو، جو کچھ بھی ہم اس دن کے متعلق کر سکتے ہیں وہ ہم کو کرنا چاہیے، جو بھی، کیوں، اس لیے کہ یہاں پہ ہماری مذہبی اور ایمانی ذمہ داری ہے۔ انشاءاللہ یوم قدس کے اس پریزنٹیشن میں آپ ان چیزوں کو دیکھیں گے، لیکن بہرحال اس کی بنیاد پہ تھوڑا سا لیکچر شارٹ ہے کیونکہ آپ پہ بہت زیادہ بوجھ نہ ہو کہ لیکچر بھی ایک گھنٹے کا، پھر وہ پریزنٹیشن بھی جو بھی تھوڑی بہت ہے مختصر ہے، اچھے وہ، لیکن بہرحال سب ملا کے کافی زیادہ نہ ہو جائے، اس لیے لیکچر کو تھوڑا سا شارٹ کیا گیا ہے تاکہ آپ کے لیے مشکل ایجاد نہ ہو۔ تو بہرحال اسی مختصر سے وقت میں اپنی پوری بات کو آپ کے سامنے پیش کرنا ہے۔ یہ بات ہم نے پیش کی تھی کہ شیطان کو کیسے پہچانے اور کیوں پہچانے۔ شیطان کو ہم صفات سے پہچانیں، شکل سے نہیں پہچان سکتے۔ ہر وہ چیز کہ جو اسلام کے راستے کے مقابلے میں آئے وہ شیطان کا حربہ ہے، یہ ہم ایک دم مضبوطی سے سمجھ لیں۔ لیکن پہلے ہم یہ دقت کریں کہ اسلام کا راستہ کون سا ہے۔ ہمارا کلچر اسلام کا راستہ نہیں ہے، ہمارے باپ دادا کا دین اسلام کا راستہ نہیں ہے، پہلے اس پہ ہم محنت کریں۔
اسلام ناب محمدی، نہ کہ امریکائی اسلام. امریکائی اسلام کے مقابلے میں آنے والا شیطان نہیں ہے، بلکہ اسلام کا وہ ہے نمائندہ ہے کہ جس کے دل میں اسلام کا درد ہے. مولا کائنات کے زمانے میں خوارج کا بھی اسلام تھا، وہ بھی اسلام ہی پیش کرتے تھے، دوسرے لوگوں کا بھی اسلام تھا. کافروں سے لڑ لینا بہت آسان تھا، لیکن جو لوگ قرآن لے کے لڑ رہے ہوں ان سے لڑنا مشکل. علی اس مشکل کشا کا نام ہے کہ جس نے اتنی بڑی مشکل کو حل کیا. یہ کام ہر ایک کے بس کا نہیں ہے. علی اس مشکل کشا کا نام ہے کہ جس نے نیزے پہ بلند قرآن کے مقابلے میں اس بات کا اعلان کیا ہے کہ یہ غلط ہے. اور بات ہے کہ پھر وہ جنگ کا نقشہ بدل گیا اور شکل بدل گئی، لیکن بہرحال یہ چیلنج صرف علی کر پائے. مسلمانوں سے لڑنا آسان لگنا ہے کہ مسلمان نہیں تھے، مسلمانوں سے لڑنے نہیں چاہیے، نہ ایک مسلمان جو بھی کوئی بھی کسی بے گناہ سے نہیں لڑنا چاہیے. لیکن یہ وہ چیز ہے کہ جس کو مولا کہنا تھا. کیوں؟ اس لیے کہ یہاں پہ شیطان تھا کہ جو مسلمانوں کی شکل میں آیا تھا، شیطان تھا کہ جو اسلام کی شکل میں آیا تھا، شیطان تھا کہ جو قرآن کو لے کے آیا تھا. ہاں شیطان ایسے ہی آتا ہے. شیطان آپ کے سامنے ہاتھ میں شراب لے کے تھوڑی آئے گا تو آپ کہاں سے بہکنے لگے، فلم کے ٹکٹ لے کے تھوڑی آئے گا آپ کے سامنے. شیطان ہاتھ میں قرآن لے کے آئے گا، تسبیح لے کے آئے گا، سجدگاہ لے کے آئے گا، دعاؤں کی کتابوں کو لے کے آئے گا تاکہ اس سے آپ کو بہکا سکے. لہذا شیطان کو اس کے صفات سے پہچانا ضروری ہے. اور کیوں اس لیے شیطان کو یا دشمن کو پہچاننا ضروری ہے کہ آج دشمن کی بہت اہم پالیسی یہ ہے کہ وہ ہم کو آپس میں لڑا کے خود عیش کر رہا ہے. یہ بہت اہم ہے، اس کو میں شروع میں بھی کہا تو پھر کہہ رہے ہیں اور بار بار کہنے کی چیز ہے، آپ بھی آپس میں اس چیزوں کو ڈسکس کریں. یقین مانے کہ مسلمان مسلمان کا دشمن نہیں ہے، مومن مومن کا دشمن نہیں ہے. جو بھی یہ کہتا ہے کہ مومن مومن کا دشمن ہے غلط کہتا ہے، جو بھی یہ کہتا ہے کہ مسلمان مسلمان کا دشمن ہے غلط کہتا ہے. ہاں یہ اور بات ہے کہ بعض لوگ ہوتے ہیں کہ جو سادے ہوتے ہیں، ان کے اندر اتنا شعور نہیں ہوتا ہے، وہ شیطان کے ہاتھ کے دشمن کے ہاتھ کے ہتھ کنڈے اسلحے بن جاتے ہیں. یہ پہچانے اور پھر اس کا کوشش کریں. ہمارا بھائی اس سے اس کو نکالیں، آسان نہیں نکلنا، سخت ہے، لیکن کوشش ہمارا کام ہے. یہ کوشش کرنا ہمارا کام ہے. پھر اس کوشش میں ظاہر سی بات ہے کبھی دوستانہ بات ہوگی، کبھی تنبیہ ہوگی، کبھی سختی ہوگی، کبھی ڈانٹ، یہ ساری چیزیں ہوں گی، لیکن جھگڑا نہیں ہوگا. یہ ساری چیزیں ایک طرف ہیں، جھگڑا الگ ہے. آپس میں لڑیں گے اس لیے کہ اگر لڑ گئے آپس میں تو دشمن کی کامیابی ہے. آپس میں لڑائی دشمن کی، دشمن چاہتے یہی کہ مسلمان مسلمان ہو رہا ہے. جہاں جہاں لڑائی ہو رہی دشمن چاہتا ہے کہ مسلمان آپس میں لڑے، دشمن چاہتا ہے کہ مومن آپس میں لڑے. اس میں قربانی دینی پڑتی ہے، یہ کام یوں ہی نہیں ہوتا ہے، اس کے لیے بڑی بڑی قربانی دینی پڑتی ہے. اب بعض اوقات چونکہ وہ فکر بنا دی گئی ہے، وہ بات ہمارے ذہنوں میں ڈال دی گئی ہے، وہ مسائل پیدا کر دیے گئے ہیں، تو بعض اوقات پھر ہم مسلمانوں کو خطاب کر، دشمن ہے یہ، جہاں سے بھی یہ آواز آ رہی ہو، چاہے کتنی ہی مقدس جگہ سے یہ آواز آ رہی ہو، لیکن یہ باطل ہے، غلط ہے، یہ آواز باطل ہے. قرآن کہہ رہا ہے یہودی ہمارا دشمن ہے. کل ہم نے آپ کے سامنے آیت پیش کی کہ نہیں پیش کی؟ جو لوگ مسلمانوں کو مسلمانوں کا دشمن بتا رہے ہیں، اس کو تو قرآن سے ثابت نہیں کر سکتے. کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے. اور جو قرآن کہہ رہا ہے یہودی دشمن ہے وہ بتا نہیں رہے. توجہ فرمایا، کتنی عجیب بات ہے، الٹی بات ہو رہی ہے. بار بار کہا جا رہا ہے مسلمان ہمارے دشمن، البتہ دوسرے الفاظ کہا تھا ہم ان کو، جو یہ کہہ رہے ہیں وہ ہمارے دشمن ہے، جو ایسے ہوں وہ ہمارے دشمن ہے. وہ کس نے کہا آپ کے دشمن ہے؟ ہاں دشمن کہہ کہہ کے آپ دشمن بنا لیں گے، دشمن کہہ کہہ کے آپ دشمن بنا لیں گے، نہیں ہے دشمن وہ.
اور اتنے سے احتمال کی بنیاد پہ جہاں اتنا زور ہے کہ یہ دشمن ہیں تو پھر بدرج اولا یہودیوں کو دشمن کہنا یہ اور زیادہ ضروری تھا، تو وہ کیوں نہیں کہا جاتا ہے؟ قرآن کی بات کو ہٹا کے اپنی بات کو پیش کرنا یہ ناانصافی ہے اسلام کے ساتھ، یہی اسلام میں تحریف ہے، یہی اسلام میں تحریف ہے۔ اور یہ وہ آوازیں ہیں کہ جو دشمنوں بھی اس نکلتی ہیں، جن کو ہمارے لیے یوز کیا جا رہا ہے ہماری دشمنی کے لیے، یہ آوازیں ان میں سے بھی نکلتی ہیں۔ یہ شعور، یہ فکر ہم کو اپنانا پڑے گی، اتنا شعور بلند کرنا پڑے گا۔ قرآن کہہ رہا ہے کہ یہودی دشمن ہے، ہم کہہ رہے ہیں مسلمان دشمن، نہیں ہو سکتا ہے۔ تاریخ اٹھا کے دیکھیے آپ، حالات اٹھا کے دیکھیے، حالات حاضرہ کی نیوز دیکھیے، حملے دیکھیے، مسلمانوں کو ہونے والے نقصانات دیکھیے۔ اگر کسی کی ذرا سی بھی آنکھ کھلی ہے تو اس بات کو سمجھ لے گا کہ کون ہمارا دشمن ہے۔ آئیے، جہاں یہ بات ہوئی کہ مثلا یہ اس طریقے سے، اور پھر یہ ہمارے دشمن، اگرچہ خود دشمن ہونے کی فہرست طولانی ہے، اور ایک بہت اہم پوائنٹ تھا اس آیت پہ کہ جو پیش کرنے کی سخت ضرورت تھی کہ تم شیطان کی عبادت نہیں کرو گے۔ اللہ تعبد الشیطان، عبادت کا مفہوم بہت وسیع ہے، خود ایک لیکچر کی اس پہ ضرورت ہے، یہاں پہ عقائد کے کلاس میں ہم نے اس بات کو پیش کیا ہے، لیکن موقع نہیں ہے کہ ہم اس کو پیش کریں۔ بہرحال چونکہ کلاس میں پیش ہو چکا ہے، اس لیے شاید جو لوگ کلاس میں آتے ہیں ان کے لیے بات کلیئر، پھر بھی اگر کبھی ضرورت ہوگی تو آپ تقاضا کیجیے گا، انشاءاللہ ہم کسی موقع پہ اس کو آپ کے سامنے پیش کریں گے کہ کون سے ایسے ہمارے کام ہیں کہ جو شیطان کی عبادت ہے۔ شیطان کی عبادت مطلب تھوڑی کہ ہم نماز پڑھیں تو نیت کریں کہ ہم نماز پڑھتے ہیں دو رکعت فجر کی قربتاً الی ابلیس، تبھی شیطان کی عبادت ہوگی، ایسا نہیں۔ وہی نیت جو قربتاً الی اللہ ہوتی ہے، اسی میں شیطان کی عبادت ہے، اسی میں شیطان کی عبادت ہے۔ نماز نماز میں فرق ہے، تلاوت تلاوت میں فرق ہے۔ خوارج بھی نماز پڑھتے تھے، علی بھی نماز پڑھتے تھے، کربلا والوں نے بھی نماز پڑھی ہے۔ جو نماز مسلمانوں کو محدود کر دے، بڑے اچھے اچھے اشعار ہیں اس پہ علامہ اقبال کے، کبھی فرصت ہو تو پڑھیے گا، کبھی فرصت ہو۔ کربلا اور توحید پہ ہے، خود نماز میں ہم کو اشعار یاد بھی نہیں رہتے، پہلے ذہن میں بھی نہیں رہتا کہ نوٹ کر کے لاتے، کوئی وہ سجدہ کرو کہ جو زمین پہ نقش پیدا کرتے ہیں، پیشانیوں پہ نشان خوب پڑھتے ہیں، بہت سے اشعار ہیں اس پہ علامہ اقبال کے، جو پورا پورا مفہوم ہے اس کے اندر۔ لہذا عبادت کسے کہتے ہیں، مفہوم عبادت کیا ہے، شیطان کی عبادت کیسے ہوتی ہے، درحالہ کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ظاہراً خدا کی عبادت ہو رہی ہے، یہ ہمارے نقائص کی بنیاد پہ شیطان کی۔ لیکن بہرحال آئیے، کس طریقے سے ہم شیطان کے یا دشمن کے ان حملات کے سامنے اپنے آپ کو باقی رکھ سکتے ہیں، کس طریقے سے ہم اپنا دفاع ڈیفینس کر سکتے ہیں، کس طریقے سے دشمن کے ان حملات سے ہم اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں۔ آج مقابلے کی بہت اہم صورت یہ ہے کہ اپنے آپ کو بچا لے جائیں، حد اقل پہلی فرصت میں اتنا کافی، دشمن کے اٹیک سے، دشمن کے حملے سے اپنے آپ کو بچا لے جائیں۔ کچھ پوائنٹس ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں قرآن مجید سے مختصراً، تاکہ آخر تک بات کو پہنچا سکیں جو آج ہم پوائنٹس لے کے آئے ہیں۔ سب سے پہلی چیز کی، سب سے بنیادی چیز، شیطان یا کسی بھی دشمن سے لڑنے کے لیے ہمیں سب سے پہلے اپنے ایمان سے اپنے آپ کو مضبوط کرنا پڑے گا، سب سے پہلی چیز۔ پرابلم یہ ہے کہ ہمارا ایمان اتنا مضبوط نہیں ہوتا ہے جتنا ہم سمجھتے ہیں، اور پھر نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ہماری یہ خوش فہمی، اوور کانفیڈینس جو ہے، یہ ہم کو گڈھے میں گرا دیتا ہے، اور ہم سمجھتے بھی نہیں کہ گڈھے میں گر گئے، ہم سمجھتے بھی نہیں، ہم اس گڈھے کو بلندی سمجھتے ہیں، مشکل یہ ہوتی ہے۔ قرآن مجید سورہ آل عمران آیت نمبر 120، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان تصبروا وتتقوا لا یضرکم کیدہم شیئا، اگر تم ان کے مقابلے میں جو تمہارے دشمن ہیں، شیطان ہو، دشمن ہو، کسی بھی عنوان سے،
استقامت صبر کرو استقامت کے ساتھ، پرہیزگاری تقوی کے ساتھ تم کھڑے رہ جاؤ استقامت کرو، تو جو بھی ان کے قید ہیں، جو بھی ان کے نقشے ہیں، جو بھی تمہارے خلاف ان کی سازشیں ہیں، یہ سازشیں تم کو نقصان نہیں پہنچا پائیں گی۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس تقوی اور نماز اور روزے میں کون سا بہت بڑا کمال رکھا ہے، اس میں ہی سب سے بڑا کمال ہے، لیکن پہلے ہم واقعی نماز کی شکل تو پہچانیں۔ ظاہری نماز سے مسائل حل نہیں ہوتے ہیں، واقعی نماز پہچانیں، نماز کیا ہے، نماز کے اثرات و مفہوم کیا ہے۔ کتنا کلیئر سورہ آل عمران، اس کے علاوہ بھی بعض دوسری آیتیں ہیں جن میں خداوند متعال نے اس مضمون اور اس طرح کی چیزوں کو پیش کیا ہے۔ فی الحال ہم نے یہ ایک آیت آپ کے سامنے پیش کی، سورہ آل عمران آیت نمبر 120، کہ اگر تم استقامت کرو، صبر کرو ان کے مقابلے میں، تقوی پروردگار کو اختیار کرو، تو ان کی سازشیں تم کو نقصان نہیں پہنچا پائیں گی۔ سب سے پہلی چیز ہمارا ایمان مضبوط ہو، کیسے ایمان مضبوط ہوگا؟ پھر یہاں پہ اوور کانفیڈنس ہوتا ہے۔ بعض اوقات ہم چار مجلس سن کے سمجھتے ہیں کہ ہم تو بہت پڑھے لکھے ہیں، ایسا نہیں۔ بعض اوقات چار تبصرے سن کے ہم سمجھتے ہیں ہم بہت پڑھے لکھے ہیں، ایسا نہیں۔ علم سمندر، جو انسان یہ سمجھ لے کہ ہم بہت پڑھے لکھے ہیں وہ جاہل مرکب ہے۔ جاہل مرکب سمجھتے ہیں نا، بتایا ہم نے، جو نئے لوگ ہیں شاید ان کے لیے واضح نہ ہو۔ ایک تو جاہل وہ ہوتا ہے جس کو معلوم نہیں، لیکن ہمیں نہیں معلوم ہے، اگر یہ ہم جانتے ہیں کہ نہیں معلوم ہے تو ہم صرف جاہل، لیکن ہمیں یہ بھی نہیں معلوم کہ ہمیں نہیں معلوم، ڈبل جہالت ہو گئی نا۔ ہمیں نہیں معلوم اس چیز کا بھی ہم کو علم نہیں ہے، اسے کہتے ہیں جاہل مرکب۔ جو انسان یہ سوچ لے، آج بڑے بڑے آیات عظام مراجع وہ بھی اپنے آپ کو طالب علم کہتے ہیں، جن کا صبح شام کا ہی کام ہے، دن بھر 24 گھنٹے ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ پڑھائی کرتے ہیں۔ کچھ تو ہوتا ہے کلاسز میں، لیکن کچھ یہ کہ ہم مثلا راستے میں ٹریول کر رہے ہیں تو آپس میں بحث کر رہے ہیں علمی موضوع پہ، تو وہ بھی تو ایجوکیشن پہ کام ہو رہا ہے نا۔ کھانے میں بیٹھے ہیں تو علمی موضوع پہ بحث ہو رہی ہے، تو ایجوکیشن پہ کام ہو رہا ہے نا۔ کہنے کو مثلا یہ اسٹوڈنٹ جاتا ہے تو وہاں 13 گھنٹے اور 14 گھنٹے پڑھتا ہے کہ جہاں پہ باقاعدہ اہتمام کے ساتھ کلاس میں بیٹھتا ہے، کتاب لے کے بیٹھتا ہے، لیکن اس کے علاوہ جو ذہن میں فکر کرتا ہے، جو بحث کرتا ہے، گفتگو کرتا ہے راستے میں چلتے، اتنا سب کر کے وہ یہ نہیں کہتا ہے کہ ہمارے لیے اب علم کی ضرورت نہیں ہے، کافی۔ ہم یہاں اتنی دور بیٹھ کے جہاں علمی فضا بھی نہیں، صبح شام ہر طرح کے خرافات ہیں، اس کے بعد صرف چار مجلسوں کو سن کے، یا اگر بہت پڑھنے کا شوق ہے چار کتابوں کو پڑھ کے ہم یہ سمجھ لیں کہ ہم نے پڑھ لیا ہے اور پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، تو یہ صرف اور صرف جہالت مرکب ہے اور کچھ اور نہیں، ایسا سوچنے والا جاہل مرکب۔ کوئی ایسا وقت ہو ہی نہیں سکتا جب ہم یہ سوچ لیں کہ ہم کو پڑھنے کی ضرورت نہیں، یا ہم کو علم لینے کی ضرورت نہیں۔ علم کا پیاسا علم کے پیچھے بھاگ کے جاتا ہے، جس طریقے سے ایک انسان، وہ ہے نا ایک چھوٹا سا جوک، لطیفہ، جو بھی کہہ لیجیے اس کو، ایک نوکر تھا، غلام تھا، بہت مہنگا بک رہا تھا۔ کہا کیوں یہ اتنا مہنگا کیوں ہے؟ کہا صاحب اس غلام کے اندر یہ خاصیت ہے کہ پہچان لیتا ہے کہ واقعی پیاسا کون ہے۔ اچھا، لے کے آئے، کھانے کا ٹائم ہوا، کھانا لگا تو غلام کو کھڑا کر دیا کہ پانی تم دو گے، کیونکہ اس کو پہچانا نا کہ واقعی پیاسا کون ہے۔ ایک نے کہا پانی چاہیے، تو کہا پانی کا نہیں، یہ پیاسا نہیں۔ دوسرے نے کہا پانی، اس کو بھی نہیں دیا گیا، کیا ہوا؟ کہا نہیں یہ بھی پیاسا نہیں۔ تیسرے بھائی پیاس لگی ہے، مرچ لگ رہی ہے، پانی، کہا نہیں یہ بھی پیاسا نہیں۔ اس میں سے ایک اٹھا اور جا کے اس نے اڈیل کے پانی پی لیا، کہا یہ پیاسا ہے، یہ پیاسا ہے۔ مسئلہ یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ انسان کو جب جس چیز کی ضرورت محسوس ہوتی ہے، وہ اس موضعیت پہ کیا ہے، اس سے بحث نہیں، بات مثال کی ہے، اس پہ نہ بحث ہونے کہ وہ صحیح تھا یا غلط تھا۔ موضعیت یہ ہے کہ انسان کو جس چیز کی ضرورت محسوس ہوتی ہے اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس چیز کی ضرورت محسوس ہوتی ہے اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس کے پیچھے بھاگتا ہے۔ اسی لیے روایت ہے کہ العلم فی الجوع، علم بھوک میں ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کھانا چھوڑ کے علم حاصل کرو، نہیں، علم کی بھوک پیدا کرو، جس طریقے سے بھوکا کھانے کے پیچھے بھاگتا ہے۔
تیزی سے وقت گزارا ہے، ابھی ایک ہی پوائنٹ ہوا، اس کو ہم یہیں بھی چھوڑتے ہیں. تو پہلی چیز یہ کہ ہم اپنے ایمان کو مضبوط کریں، بغیر اس کے ہم شیطان سے یا کسی بھی طرح کے دشمن سے نہیں لڑ سکتے ہیں، چاہے وہ دنیا کا جس معیار کے دشمن ہو. ایک چیز. دوسری چیز، ہم اپنے پاور کو بڑھائیں. ایسی بات دنیا جانتی ہے، ابھی کل گفتگو ہوئی، آج اسلحے کی جنگ نہیں ہے، اور آپ سے کوئی اسلحے کی جنگ کے لیے کہہ بھی نہیں رہا، کوئی ایک دم کلیئر ہے اس بات کو، اسلحے کی جنگ کے لیے آپ سے کوئی کہہ بھی نہیں رہا، ضرورت بھی نہیں اس کی، بالکل نہیں. لیکن ایجوکیشن کی جنگ ہے، میڈیا کی جنگ ہے، اخلاق کی جنگ ہے، کلچر کی جنگ ہے. اس کے لیے قرآن مجید سورہ انفال آیت نمبر 60، وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، اور ان کے مقابلے میں تمہارے اندر جتنی بھی توانائی ہو اپنی قوت، اپنے پاور کو بڑھاؤ. اپنے پاور کو بڑھاؤ، کس چیز میں پاور کو بڑھاؤ؟ اتنا علم حاصل کرو کہ ان کے محتاج نہ رہ جاؤ. نہیں معلوم، بات گھوم کے وہیں آتی ہے، اگرچہ ہم بعض اوقات چاہتے بھی ہیں کہ اس ٹائپ کی مثال نہ دیں، کیونکہ شاید بعض لوگوں کو گناہ گزرتی ہے، لیکن اس کے علاوہ کوئی ہے بھی نہیں، کہاں سے لائیں مثال. اتنے سارے سینکشن ایران پہ لگے ہیں، لیکن ان سینکشن نے ایران کے کام کو روکا ہے؟ کیوں؟ علم تھا ان کے پاس، نالج تھی. جو سینکشن لگتے گئے اور راستے خود بخود کھلتے گئے ان کے لیے، اس لیے کہ علم پہ کام کیا ہے، علم کے اعتبار سے مضبوط ہے، وہ قوت کو اپنے بنا کے رکھا ہے. خود یہ تفصیلی چیز ہے، اس پہ یہاں پہ بزرگ علماء تقریریں کر چکے ہیں. لہذا اگر ہمارے پاس قوت ہوگی تو ہم کسی کے محتاج نہیں ہوں گے. ہم تمہارے محتاج نہیں ہیں، تم سینکشن لگاؤ گے. سینکشن لگانے کا مطلب یہ ہے کہ تم خود ہم کو نہیں دو گے، سینکشن یعنی اپنے طرف سے نہیں دو گے، لیکن ہمارے پاور پہ تھوڑی سینکشن لگ سکتا ہے، ہماری صلاحیتوں پہ تھوڑی سینکشن لگ سکتا ہے. اپنی صلاحیتوں سے حاصل کریں، کیا حاصل کیا؟ آج یہ جو کل ڈیل ہوئی ہو، معاملہ حل ہوا ہے، اتنا آسان نہیں ہے اتنا بڑا مسئلہ حل ہو جانا، اتنی آسانی سے ہو جانا. وہ سمجھ میں آ گیا ہے کہ یہ سارے راستے بیکار ہیں. یہ واقعی ایک اہم ٹاپک ہے، اس پہ تحلیلی گفتگو ہونی چاہیے. اگر پھر بھائی کسی کو اگر پیاس ہے تو کوشش کرے اس مسئلے کی. اگر پیاس پہ بات آ رہی تو ہم کہتے چلیں کہ وہ پیاس ضرورت مند کے لیے ہے وہ مسئلہ، لیکن کل کو ہم یہ نہ سوچ لیں کہ مثلا پیاسا کنویں کے پاس آتا ہے. ہاں، کبھی بھی محاوروں سے اسلام کو نہیں حل کرنا چاہیے. ہماری پرابلم یہ ہے کہ ہم آیات سے کم اسلام کو حل کرتے ہیں، محاوروں زیادہ نہیں. ہماری اپنی ذمہ داری ہے، ہماری جو ذمہ داری ہے ان ذمہ داریوں کو پورا کرنے کے لیے ہم آپ کے پاس آئیں گے، اور کوشش کرتے ہیں جتنے بھی ہو سکے کریں. اس کا مطلب نہیں کہ ہم بیٹھ جائیں، ٹھیک ہے، ہم کو کوئی کلاس نہیں رکھنا ہے، کوئی وہ نہیں کرنا، جس کو ضرورت ہوگی خود ہی آئے گا. نہیں، ایسا غلط ہے، وہ محاورہ ہے، اسلام میں وہ دلیل نہیں ہے، بلکہ اسلامی طریقۂ کار کے خلاف ہے. اسلام میں کیا ہے؟ ہماری یہ ذمہ داری کہ ہم جو کچھ کر سکتے ہوں وہ آئیں کریں، آپ کی ذمہ داری کہ جو کچھ چاہیے آپ دونوں آئیں. نہ آپ اس انتظار میں بیٹھے ہیں کہ کوئی آئے گا، اور نہ ہم اس انتظار میں بیٹھے ہیں کہ کوئی آئے گا. نہیں، سب کی ذمہ داری ہے کہ اپنی ضروریات کو پورا کریں، جیسا کہ مادی دنیا میں ہوتا ہے. تو دوسری چیز یہ کہ ہم مختلف فیلڈ میں اپنے کو پاورفل بنائیں، ہر فیلڈ میں، دنیا کی ہر وہ فیلڈ کی جس کے ذریعے سے آج مسائل پیدا ہو رہے ہیں، کام ہیں، اور جو ہماری ضروریات ہیں. اور ایجوکیشن میں بھی بہت ساری فیلڈ ہیں، بہت سارے مسائل ہیں. تیسری چیز، سورہ مائدہ آیت نمبر 57، دوستی کے لیے معیار ہوتا ہے. کیونکہ انسان جب دوستی کرتا ہے تو بہت کچھ لیتا دیتا ہے، پیسے نہیں، پیسے اور کھانے پینے کی بات نہیں ہو رہی، کلچر، تعلقات سب سے اچھے ہونے چاہیے. جو بھی آپ سے قاعدے سے مل رہا ہے،
بلا وجہ ہم کو کسی سے نہیں لڑنا چاہیے، تعلقات سب سے اچھے ہونا چاہیے، سب سے اچھے اخلاق سے پیش آنا چاہیے، اگر مشکل نہیں ہے نیکی کرنی چاہیے، عدل و انصاف سب کے ساتھ کرنا چاہیے، حتیٰ یہودی سب کے ساتھ، ساری چیزیں اپنی جگہ پہ. لیکن دوست اس معنی میں کہ اس کو سہارا بنائیں، اس پہ بھروسہ کریں، وہ ہر ایک نہیں ہو پاتا ہے. بالخصوص وہ لوگ کہ جو اسلام کے خلاف ایکٹیو ہوں، وہ ہمارے دوست نہیں ہو سکتے. یہ اس آیت میں سورہ مائدہ آیت نمبر 57، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الذین اتخذوا دینکم حزوا ولعبا من الدین اوت الکتاب اوت الکتاب من قبلکم والکفار اولیاء. اے صاحبان ایمان، جو لوگ بھی تمہارے مذہب اور دین کا مذاق اڑاتے ہیں، آج نہیں اڑایا جا رہا ہے مذاق، قرآن کا مذاق اڑایا جا رہا ہے کہ نہیں اڑایا جا رہا ہے، داڑھی کا مذاق اڑایا جا رہا ہے کہ نہیں، حجاب کا مذاق اڑایا جا رہا ہے کہ نہیں اڑایا جا رہا ہے، رسول کی شخصیت کا مذاق اڑایا جا رہا ہے کہ نہیں، رسول کے چہرے کا مذاق اڑایا جا رہا ہے کہ نہیں، اسلام کے نام پہ افراد کا مذاق اڑایا جا رہا ہے. حتی قرآن کہتا ہے کہ جو لوگ بھی تمہارا مذاق اڑاتے ہیں، چاہے وہ اہل کتاب میں سے ہوں، مشرکین میں سے ہوں، اصلا تم ان کو اپنا سہارا دوست نہ بناؤ، بنوانے دوست ان کا انتخاب نہ کرو، کیونکہ جو دشمن اسلام ہے، جو تمہارا مذاق اڑا رہا ہے، ٹھیک ہے، کوئی زبردستی نہیں، وہ اپنے مذہب پہ، ہم اپنے مذہب پہ، ہم ان کے مذہب کا دین کا مذاق نہ اڑائیں، وہ ہمارے دین کا مذاق نہ اڑائیں، دونوں آدمی ساتھ رہ سکتے ہیں، نو پرابلم، کوئی مشکل کی بات نہیں، اٹھیں بیٹھیں، سفر کریں، چلیں پھریں، سب کچھ صحیح، حتیٰ نارمل دوستی بھی ہے. لیکن جو مذاق اڑائے اس کو ہم دوست بنا سکتے ہیں؟ نہیں بنا سکتے. آج کون ہے جو اسلام کا مذاق اڑا رہا ہے؟ یہودیت نہیں ہے، امریکہ نہیں ہے. کتنا امریکہ میں اسلام کا مذاق اڑایا گیا ہے، کیسے ہمارے دوست ہو سکتے ہیں؟ دشمن ہے کہ دوست ہیں؟ اگر ان کو ہم آج کا یزید نہ کہیں تو کس کو کہیں؟ پھر کوئی لاؤ نہ کہ جو ان سے اچھا ہو، دشمنی میں ان سے بڑا دشمن ہو، کوئی تو لاؤ. جتنے سارے شرائط پائے جاتے ہیں ان میں پائے جاتے ہیں. پوری گفتگو کو اٹھا کے دیکھ لیجیے آپ، شیطان کے لفظ کو ہٹا کے امریکہ کے لفظ کو رکھ دیجئے، امریکہ کو ہٹا کے اسرائیل زیونزم کو رکھ دیجئے، پوری بات ایک دم صحیح صادق آئے گی. اس لیے کہ کر رہے ہیں دشمنی، مذاق اڑا رہے ہیں، مسائل کو خراب کر رہے ہیں. چوتھی چیز اس سلسلے کی سورہ توبہ آیت نمبر 73، جب ہم نے اپنے ایمان کو مضبوط کر لیا، جو پاور ہونا چاہیے وہ پاور اپنا بڑھا لیا، دوستی اور دشمنی کے معیار کو پہچان لیا، تو چوتھی چیز یہ کہ اب ہمارا کام ہے مقابلہ کرنا. پھر ہم یہاں پہ کہیں گے مقابلے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم بندوق لے کے میدان میں آ جائیں، نہیں. سب سے پہلا مقابلہ یہ ہے کہ جو اسلام کے چہرے کو خراب کیا گیا ہے اس کو ہم واپس لیا. سب سے پہلا کام یہ، بنیادی کام یہ، لوگوں کے علمی معیار کو بلند کریں، ایجوکیشن کے میدان میں آئیے، مقابلہ کیجیے. کیسے مقابلہ ہوتا ہے؟ ہمارا اسلحہ ان کے اسلحے سے زیادہ پاورفل، ہمارے اسکول ان کے اسکولوں سے زیادہ پاورفل، زیادہ اچھے آئیڈیل اسکول، لوگوں کی تمنا ہو کہ ہاں وہاں ایڈمیشن مل جائے، کامیابی سمجھے، ہاں بہت بڑا کام، بہت بڑا تیر مار لیا ہے کہ ہمارا بچہ اس اسکول میں پڑھتا ہے. اور یہ اصولاً اگر ہم اپنے نظام پہ عمل کریں تو یہ اتفاقاً اسلام کا ہی حق ہے. آج جو لوگ ایجوکیشن کے ٹھیکے دار بنے بیٹھے ہوئے ہیں، آج سے تھوڑا پہلے اگر آپ جائیے، کچھ صدی پہلے جائیے، تو یہی وہ لوگ ہیں کہ جن کے یہاں علمی نظریات کا پیش کرنا جو ماحول کے خلاف ہے وہ جرم تھا. یہ تھا کہ نہیں تھا؟ علمی معاملات اوپن کھل کے نہیں بول سکتے تھے. اسلام نے تو اپنی دعوت کی ابتدائی ایجوکیشن سے کی ہے، شروعات اس سے کی ہے، اقرا پڑھو، ابتدائی ایجوکیشن سے، تعلیم سے.
آج ہم آئے میدان میں تو جو میدان کی ضرورت ہے, کل ہم نے یہ بات آپ کے سامنے پیش کی تھی نا, جب ہم مقابلے میں آئیں گے تو مقابلے میں یہ نہیں دیکھنا دیکھا جاتا کہ ہمیں کس چیز میں انٹرسٹ ہے, مقابلے میں دیکھا جاتا ہے کہ دشمن کا کس فیلڈ میں حملہ کر رہا ہے. یہ نہیں کہ صاحب نہیں ہم کو اس فیلڈ میں انٹرسٹ نہیں ہے, کہیں سے اور فیلڈ میں آئیے. اس سے تم سے کیا مطلب ہے, ہم اس فیلڈ میں ہم نے اپنی طاقت کو جمع کیا, اپنے پاور کو جمع, ہم اس فیلڈ میں حملہ کریں گے. تو ہم کو چاہتے یا نہ چاہتے ہوئے بھی اس فیلڈ میں جانا پڑے گا, ہم کو وہاں پہ جا کے ڈیفینس کرنا پڑے گا. ہم نے تفصیل سے گفتگو کی ہے کہ ہمارے بچوں کی جو تربیت ہوتی ہے, جو اس کی پیک ایج ہے, اس ایج میں ہم بچوں کو ان کے حوالے کر دیتے ہیں, وہاں تربیت ہو کے آتی ہے. یہ اتنے سارے وہ سینٹر ہیں کہ جہاں پہ بچوں کی تربیت میں تبدیلی کی جا رہی ہے, ان سارے سینٹر کے مقابلے میں ہمارے کتنے سینٹر. خود یہ ایک تفصیلی گفتگو, غور کیجیے گا اس پہ, فکر کیجیے گا, آئیے ہماری آج کی ضرورت ہے کہ نہیں. یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں پہ ہم کو کام لہٰذا یہاں پہ ہم مقابلہ کریں. نے آیت آپ کی خدمت میں پیش کی, یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین وغلظ علیہم, اے پیغمبر کافر اور منافقوں سے جہاد کرو اور ان پہ سختی, یعنی اس مسئلے میں جہاد کا جو ترجمہ طالبان نے پیش کیا وہ نہیں ہے جہاد, وہ غلط فہمی ہے. جہاد یعنی کوشش, اور سب سے زیادہ یہ لفظ جو چپکا ہوا ہے وہ مجتہد کے ساتھ ہے. جہاد کرنے والا مجاہد مجتہد جہاد کرتا ہے نا, وہ کوشش کرتا ہے. کس فیلڈ میں جہاد کرتا ہے؟ لیکن دو چیزیں, جہاں پہ جنگ کی جاتی ہے ایک وہ چیز ہے, اور جو جنگ کرتا ہے ایک وہ چیز ہے. جہاں پہ جنگ کی جاتی ہے اس کو عربی میں کہتے ہیں محراب, وہ ہمارے یہاں مسجدوں میں. جو جنگ کرتا ہے اسے کہتے ہیں مجتہد, وہ ہمارے یہاں مذہبی مرجع ہے. یہ ہے دین ہمارے ہر میں. سب سے زیادہ جو ہم کو جنگ کرنی وہ اپنے نفس سے کرنی جو محراب میں کی جاتی ہے, اور سب سے زیادہ جو کوشش کی جاتی ہے وہ اپنے نفس اور کردار کی اصلاح کے لیے کی جاتی ہے, کہ جس میں سب سے بڑا ہمارا لیڈر ہمارا مجتہد ہے. یہ بھی ہیں لیکن ایک بہت چھوٹی سی قسم ہے, اور فی الحال اس کی آج ضرورت نہیں ہے. اس لیے کہ جہاں پہ مسلمان مارے بھی جا رہے ہیں اس سے پہلے ایک دوسری جہاد ہے کہ جہاں اسلام کی شکل تبدیل کی جا رہی ہے. لہذا اہم ترین جو جہاد کی صورت ہے وہ یہ کہ اسلام کی واقعی شکل کو واپس لیا ہے, جس کو بگاڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے. آج طالبان مسلمانوں کو مار رہے ہیں لیکن ہر مرنے والے مسلمان کے ساتھ اسلام بدنام تر ہوتا جا رہا ہے. نہیں, کون سا معاملہ ہے, کون سی جنگ ہے کہ جس میں ہمارے یہاں افراد کا بھی نقصان ہو رہا ہے, نظام کا بھی نقصان ہو رہا ہے؟ کہ ایسے صورت میں دفاع ہماری ضرورت نہیں ہے, پیش کریں واقعی اسلام, حقیقی اسلام پیش کسی بھی بہانے کوشش کریں. ہر ایک کے پاس کوئی نہ کوئی راستہ, سوشل میڈیا, نیوز پیپر, چینلز, جہاں جہاں میگزین, جہاں جہاں ہمارے وسائل ہو, نہیں وسائل ہو تو دیکھ لو سوشل میڈیا تو ہر آدمی کے ہاتھ میں ہے ہی, لیکن صحیح میٹر, تاکہ اسلام کی صحیح, لیکن ان سب سے پہلے اپنا وجود, اپنا نفس. ہاں, جب تک ہم نہیں سدھریں گے کچھ نہیں ہو سکتا ہے. بعض اوقات ہوتا ہے اپنے اوپر کم دھیان ہوتا ہے, دوسروں پہ زیادہ ہوتا ہے. ہم چاہتے ہیں دنیا سدھر جائے, ہم وہیں کے وہیں رہیں, کیونکہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہم تو پہلے سے پرفیکٹ ہیں ہی ہیں. یہ خود پسندی ہے, عجب, یہ انسان کچھ نہیں کر سکتا سوائے اس کے کہ معاشرے کو نقصان پہنچائے, یہ کچھ نہیں کر سکتا. لہذا یہ وہ راستے ہیں کہ جن سے ہم آج کے حالات میں جو ہم پہ حملات ہو رہے ہیں ان حملات کا دفاع اور ڈیفینس کر سکتے ہیں, آج کے شیطان سے ہم لڑ سکتے ہیں. شیطان کا طریقہ کار کیا ہے, یہ بات الگ الگ تقریر میں دو یا تین دن میں آئی ہے, ہم اس کو جمع کر کے آپ کے سامنے پیش کر دیں. اگر ہمارا ایمان کمزور ہوا,
اگر ہم نے اپنی قوت کو نہیں بڑھایا یا جو اس کے علاوہ جو کمزوریاں ہم نے بیان کی ہیں اگر ان میدانوں میں کام نہیں کیا تو پھر شیطان ہم پہ کامیاب ہوگا. کیوں؟ شیطان کیا کرتا ہے؟ سب سے پہلے ہم کو سورس منبع سے الگ کرتا ہے, ڈسکنیکٹ کر دیتا ہے, ایک محدود شکل میں لے آتا ہے, خوب اس کے باہر نہیں, اپنے نظر کے حساب سے ہم کو علم دیتا ہے, اپنے نظر, اسلام ہم کو پڑھاتا ہے اپنے نظر کے حساب سے. ہوتا ہے ایک آیت کے آپ ترجمہ دیکھیے, ہے کہ نہیں, ید اللہ فوق ایدیہم, اللہ کا ہاتھ سارے ہاتھوں میں بلند ہے, سمجھ لو کہ اللہ کے ہاتھ ہیں, لیکن اسی چیز سے انسان کسی کو کافر بنا سکتا ہے, قرآن کی آیت سے بن سکتا ہے انسان. لہذا اپنے اعتبار سے کچھ حدیثوں کو ہٹا کے, کچھ کو بڑھا کے, کچھ کو لا کے, کچھ کو کچھ آیتوں کے ادھر ادھر کر کے, مفہوم تبدیل کر کے, تحریف کر کے, اپنے نگاہ سے اسلام, جہاں بھی اس طرح کے مسائل ہوں سمجھ لیجئے کہ کہیں نہ کہیں سے اس میں شیطان کا ہاتھ ہے, اور ہمیں شیطان کے حربے کا شکار نہیں بننا. نہ اپنے سوس کو چھوڑیں, نہ ہم اپنے بھائیوں کو چھوڑیں, ہمیں سب سے مل کے رہنا, چاہے وہ مسلمان ہو چاہے وہ مومن, چھوڑنا نہیں. کب امام علی نے کہا تھا کہ ہم اپنے چاہنے والوں سے کہتے ہیں کہ مثلا نماز الگ پڑھو اور لوگوں سے نہ ملو جلو؟ کب کہا تھا؟ امام علی کے سامنے تین خلافتیں گزری ہیں, کسی ایک کا نام آپ بتائیے کہ جب امام علی نے کہا تھا نہیں نہ ملو, کہا نہیں کہا. لہذا کہیں بھی الگ سے کوئی سسٹم, کوئی سیٹ اپ, کوئی چیز بنے تو یہ الگ کیوں ہے؟ جب اسلام سب کا ایک ہے تو یہ سیٹ اپ الگ کیوں؟ اس کا مطلب کہ کوئی خاص چیز ہے کہ جو عام میں نہیں آ سکتی ہے. یہ حربہ ہے شیطان کا. اگر غیر میں ہے تب بھی اصلاح کی کوشش کریں, اپنوں میں ہے تب بھی اصلاح کی کوشش کریں, ورنہ یہ پرابلم پیدا کرے گی, مشکل پیدا کرے گی. کیونکہ اسی کو کہتے ہیں گروہ بندی, اسی کو کہتے ہیں گروپ بندی, اسی کو کہتے ہیں پارٹی بازی. پھر وہ ایک خاص مزاج بن جاتا ہے, اسی مزاج کے حساب سے فکریں پروان چڑھتی ہیں, فکریں بڑھتی بڑھتی ہیں, پھر اس کے بعد دشمنی کا سلسلہ بن جاتا ہے. آخری چیز اس سلسلے کی, لیکن وقت بالکل کم بچا ہے, آج دنیا کا کوئی سسٹم, کوئی نظام ایسا نہیں ہے جو بغیر لیڈر کے مکمل ہو سکے. کوئی سسٹم ایسا ہی جو بغیر لیڈر کے مکمل ہو سکے, آپ بتائیے کوئی. حتیٰ گھر چلانے کے لیے بھی لیڈر کی ضرورت ہے. لیڈرشپ پہ باتیں ہوتی رہتی ہیں, ہمیں اصل اس پہ آنا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس وقت اپنی لیڈرشپ امام علی کی طرف ٹرانسفر کی, اس وقت یہ فرق نہیں کیا تھا کہ ہم مثلا جو ہے صرف مرجعیت دینی علی کو دے رہے ہیں, پولیٹیکل سیاسی اور حکومتی مرجعیت نہیں دے رہے ہیں, پورا سسٹم دیا تھا. لیکن دو جگہ پہ لیڈرشپ ٹرانسفر ہوئی ہے. پہلی جگہ وہ ہے کہ جہاں نبوت سے امامت کی طرف, دوسری جگہ وہاں ہے کہ جہاں پہ امامت سے علماء کی طرف, اور یہی وہ جگہ ہے کہ جہاں پہ بہکنے کے چانسز زیادہ ہیں. شیطان اسی پوائنٹ پہ آ کے بہکا رہا, یہی وجہ ہے. کیونکہ جن لوگوں نے یہ سوچ لیا تھا کہ نبی کے علاوہ کوئی لیڈر نہیں ہو سکتا ہے, پھر وہ امام علی کو مکمل لیڈر کی شکل میں نہیں دیکھ سکتے, اور جن لوگوں نے یہ سوچ لیا تھا کہ امام کے علاوہ کوئی لیڈر نہیں ہو سکتا ہے, پھر وہ لوگ علماء کو لیڈر کی شکل میں ایکسیپٹ نہیں کر سکتے. اور ائمہ کو اس بات کا احساس تھا. یہی وجہ ہے کہ شروع سے اس بات پہ امام صادق علیہ السلام کی اتنی مشہور حدیث ہے کہ ہم نے ان کو تم پہ حاکم بنایا, انہوں نے حدیث پیش کی آپ کے سامنے, اس میں بھی پیش ہوئی, اس کے علاوہ بھی پیش ہوئی, کیونکہ لیڈرشپ کی ضرورت ہے. اگر نہیں ہے ضرورت تو رسول کو اپنی لیڈرشپ پولیٹیکل میدان میں اور حکومت کے میدان میں دینے کی ضرورت نہیں تھی, اور اگر اتنی ضرورت ہے کہ اتنے سارے خطرات برداشت کیے گئے ہیں, جمل و صفین و فلاں و فلاں, اتنے مسلمان, کیونکہ سب سے زیادہ جو مسلمان مرا ہے وہ مسئلہ امامت کو لے کے مرا, سب سے زیادہ جو دشمنی ہوئی ہے وہ اس مسئلے کو لے کے ہوئی ہے. اگر یہ اتنا اہم مسئلہ ہے تو کچھ سو سال امامت کے سامنے رہا ہے, لیکن ہزار سال سے زیادہ علماء کے ساتھ رہا ہے.
اگر 1100 کچھ سال بغیر لیڈرشپ کے مسلمان چل سکتا ہے تو 250 سال نہیں چل سکتا ہے؟ پھر وہاں تو اس کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ لہذا ہمارے سارے مسائل کا اہم ترین حل، سب سے بڑا حل، ہماری صحیح لیڈرشپ، لیڈرشپ بھی وہ لیڈرشپ ہو جو مسلمانوں کی لیڈرشپ ہو۔ پھر آئیے امام علی کی سیرت کو دیکھیے، جب بھی حکومت دوسروں کے پاس ہے، امام علی نے ان کے مقابلے میں اپنی لیڈرشپ الگ سے نہیں قائم کی ہے، اگرچہ امام علی سے بہتر کون جانتا ہے کہ امام علی اس کے لیے سب سے زیادہ مناسب ذات ہے، لیکن امام علی نے ان زمانوں کو برداشت کیا، لیکن ان کے مقابلے میں یہ نہیں کہا کہ ٹھیک ہے ان کو کر رہے کرنے دو، جو لوگ ہم کو لیڈر مانتے ہیں ہم ان کے لیڈر ہیں، آؤ ہم الگ سے حکومت قائم کرتے ہیں، کیا نہیں کیا۔ کسی کے مقابلے میں خود امام علی نے اپنی لیڈرشپ کو امت مسلمہ کو تقسیم نہیں ہونے دیا، اور نہ اپنے زمانے حکومت میں ایسے حالات پیش آنے دیے کہ دوسروں کو الگ سے آنا پڑے، لوگوں کو بتا دیا کہ تم جو کر رہے ہو فلاں فلاں کام غلط ہے، لیکن اتنی زبردستی نہیں کی کہ ان کو اس کے لیے الگ سے کچھ کرنا پڑے۔ پہچانے، امام علی کے زمانے بہت سی چیزیں تھیں جو پہلے سے اسلام میں داخل میں چلتی رہی، زبردستی نہیں کی، ہاں جو بھاگنے والے تو بھاگے، خوارج انہیں میں بنے، کچھ لوگوں کو بالکل برداشت نہیں ہوتا ہے تو وہ بھاگتے ہیں، جیسے خوارج دوسری چیز بھاگے، لیکن امام علی نے موقع نہیں دیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ معلوم ہے کہ امت مسلمہ کی فلاح و بہبود سینٹرلائز لیڈرشپ میں ہے، حتیٰ ان کے لیڈرشپ کی مدد کی، اتنی کی کہ انہوں نے آ کے کہا کہ اگر آپ نہ ہوتے تو ہم ہلاک ہو جاتے، یہ کسی ذات کی مدد نہیں کر رہے ہیں علی، یہ علی اسلامی لیڈر کی مدد کر رہے ہیں۔ اسی طریقے سے ابھی رسول کی آنکھ بند ہوئے کچھ سال گزرے ہیں تو مسلمانوں کو لیڈر کی اتنی سخت ضرورت ہے، آج 1400 سال بعد نہیں ضرورت، آج بھی مسلمانوں کا سینٹرلائز لیڈر ہونا چاہیے۔ کیا مجال کی مثلاً زیونزم ہمارے مقابلے، حیثیت کی، ان کی اصلاً اوقات کیا ہے؟ لیکن اس لیے کہ ہم اپنی طاقت کے خلاف خود دوسروں کی ہیلپ کرتے ہیں۔ بہت اچھی سی بات ہم آپ کو بتائیں، مجمع علماء، علماء اہل سنت لبنان، علماء اہل سنت کی ایک کمیٹی ہے، مجمع علماء اہل سنت، یہ لبنان کی، اس کے سربراہ شیخ احمد الزین، ان کا یہ اسٹیٹمنٹ آیا ہے، مسلمان ملکوں کی مشکلات سے رہائی کا راستہ رہبر امام خامنئی کے ہاتھ میں ہے۔ مسلمان ملکوں کی مشکلات سے رہائی کا راستہ رہبر امام خامنئی کے ہاتھ میں ہے، اس لیے کہ تہران اپنے سیاسی فیصلے مستقل طور پر اور عالمی استقبال سے متاثر ہوئے بغیر کرتا ہے، خود مستقل طور پہ کرتا ہے، کسی پہ ڈیپینڈ نہیں ہے، خود ڈیپینڈ ہے، اور استقبال سمجھتے ہیں امریکہ اور اسرائیل استقبال بڑے نہیں، اپنے کو بڑا بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، کچھ لوگ ان سے متاثر ہو جاتے ہیں، جو کم ذہنیت کے ہوتے ہیں وہ ان سے متاثر، لیکن تہران جب فیصلے لیتا ہے تو ان سے متاثر نہیں ہوتا ہے، کسی سے امپریس ہو کے فیصلے نہیں لیتا، آزادانہ فیصلے لیتا ہے، نظام اسلام کے مطابق فیصلے لیتا ہے، اور ان کے کہنے کے مطابق جو آزادانہ فیصلہ لے اسی کو مسلمانوں کی لیڈرشپ کا حق حاصل ہے۔ تعجب ہے کہ آج یہودی کو معلوم ہے کہ یہ مسلمانوں کے لیڈر ہیں، عیسائیوں کو معلوم ہے کہ یہ مسلمانوں کے لیڈر ہیں، اہل سنت برادران اہل سنت کو معلوم ہے کہ یہ مسلمانوں کے اہل لیڈر ہیں، مراجع کی تائید ہے، آیات اعظام کی تائید ہے، پھر بھی کچھ لوگوں کو مشکل ہے، کیوں ہے نہیں معلوم، کہ اتنی کوئی زیادہ حیثیت بھی نہیں ہے، کوئی بہت زیادہ بڑی تعداد بھی نہیں، لیکن بہرحال ہم نہیں چاہتے کہ قافلے سے ایک آدمی بھی بچھڑے، لیکن ان سارے معاملات کے مقابلے میں، بس ہمارا وقت ختم ہو گیا، ہم بات کو ختم کرتے ہیں، ان سارے معاملات کے مقابلے میں ہمارے پاس جو راہ حل ہے یہ مختلف پہلوؤں میں اور سب کو جمع کر کے ایک سینٹرلائز لیڈرشپ کے مقابلے میں،
آپ دیکھیے کہ ائمہ کے زمانے میں جب شیطان آ کے مسلمانوں کو بہکاتا تھا تو نماز سے بہکانا شیطان کی بہت چھوٹی بہت کم ایکٹیویٹی تھی، روزے اور تلاوت سے بہکانا بہت چھوٹی ایکٹیویٹی تھی، سب سے زیادہ کوشش یہ ہوتی تھی کہ امت کو اپنے لیڈر سے، کبھی علی سے الگ کر دے، کبھی حسن سے الگ کر دے، کبھی حسین سے الگ کر دے، کبھی زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام سے الگ کر دے، کیونکہ وہ اس وقت کے لیڈر تھے، وہ کیونکہ ان سے الگ ہو گئے تو یعنی اسلام سے الگ ہو گئے، اسلام کا سینٹرلائزیشن ٹوٹ گیا، اسلام کمزور پڑ گیا، جس کا نتیجہ یہ کہ امام حسن کو صلح کرنی پڑی، امام حسین کے ساتھ صرف 72 یا 100 سوا 100 جو بھی روایتیں ہیں اتنے ہیں، اور آج امام زمانہ کی غیبت کے پیچھے اہم ترین راز یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو واقعی لیڈرشپ کے حوالے پوری طریقے سے نہیں کر پائیں، جس دن کر دیں گے انشاءاللہ امام کا ظہور ہو جائے گا، اور سب سے بڑا اس مسئلے کا حل یہی ہے جس کے لیے ہم کو سب سے زیادہ کوشش کرنے کی ضرورت ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔